सफ़ाकाना सोच के तहत किए गए, उसकी मिसाल पूरी दुनिया में नहीं मिलती। जिस तरह जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या हुआ और मासूम मुसाफिरों को यरगमाल बनाकर उनका कत्लेआम किया गया, जो हर ज़ी शऊर इंसान के लिए काबिल मज़म्मत है और पूरी दुनिया में इसकी मज़म्मत की गई। और परसों गवादर में बस रोककर 5 मुसाफिरों को कत्ल किया गया। तो ये इंतहाई घिनौना अमल है और जो लोग इसमें मुलव्वस हैं, हुकूमत बलूचिस्तान उनकी सरकूबी करेगी। लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ उनके पीछे जाएंगे और ये तमाम कार्रवाइयाँ बलूचिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की अवाम और बलूचिस्तान में बसने वाले बलूच, पश्तून, हज़ारा सबकी हिमायत से की जाएंगी और इनको किसी सूरत में भी बख्शा नहीं जाएगा। तो हुकूमत बलूचिस्तान अपनी भरपूर सलाहियतों को बरवरकार लाते हुए इस सूबे को दोबारा अमन का गहवारा बनाएगी। आपको याद है कि कल जो वाक़या हुआ उसमें डॉक्टर मेहरुल्लाह तरीन, जो बलूचिस्तान का वाहिद प्रोफेशनल ऑन्कोलॉजिस्ट था, उनको शहीद किया गया। तो ये दहशतगर्दी का ना कोई कौम है, ना इसका कोई मज़हब है। ये सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान में इंतशार फैलाने, बलूचिस्तान की तरक्की को रोकने, सीपेक को नाकाम बनाने के लिए हॉस्टाइल एजेंसीज़ करवा रही हैं और इंशाअल्लाह ताला इनका भरपूर मुकाबला किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने साफ़ी दोस्तों का शुक्रगुज़ार हूँ कि इस शॉर्ट नोटिस में रमज़ान शरीफ के महीने में आप लोगों ने तकलीफ़ की यहाँ पर आए। जिस तरह मेरे दोस्त, मेरे भाई ने बातें की, उन बातों को मैं रिपीट नहीं करूँगा। अलबत्ता ये मज़म्मत करना दहशतगर्दी के वाक़यात की, ये मैं ज़रूरी समझूँगा। ख़ासकर जो कल का वाक़या था उसमें हमारे 3 जो है असासे शहीद हुए और 22 के करीब जो है जवान या मुख्तलिफ़ जो तिब्क़े फ़िगर के लोग थे ज़ख्मी हो गए बेगुनाह। तो इस तरह बेगुनाह जो वाक़यात, अफराद जो हैं शहीद हो रहे हैं बेगुनाह मुख्तलिफ़ वाक़यात में, उसकी तो मैं भरपूर अंदाज़ में मज़म्मत करता हूँ। साथ ये कहना चाहता हूँ कि जो बलूचिस्तान में इस वक्त दहशतगर्दी का लहर है, चूँकि एक रिवायती अंदाज से मामलात नहीं चल रहे हैं, एक गैर रिवायती किस्म के वाक़यात जो है बलूचिस्तान को दरपेश हैं, इसीलिए उनके साथ निमटना वो भी एक गैर रिवायती अंदाज में और एक नई स्ट्रेटजी के साथ जाके निमटना होगा। उसमें इंटेलिजेंस का इनपुट, उसमें अवाम का कंसेंसस और पब्लिक का सपोर्ट वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्योंकि कोई भी वाक़या, जब कोई मामला हो जाता है, अमेरिका जैसे स्टेट में भी कई वाक़यात दहशतगर्दी के हो चुके होते हैं, लेकिन जो एक बहुत बड़ी सपोर्ट या मदद उनको मिलती है वो वहाँ के सिटीज़न्स की तरफ से, वहाँ के शहरी, वहाँ के लोगों की तरफ से होती है। तो ये हम उम्मीद करते हैं कि बलूचिस्तान के तमाम शहरी इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, बलूचिस्तान की तमाम अवाम, पाकिस्तान की तमाम अवाम इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक पेशर होगी, जिसका नुकसान बराह रास्त अवाम को हो रहा है। सिर्फ हुकूमत जो है ये काम नहीं कर सकेगी जब तक अवाम उसके पीछे, उसकी सपोर्ट पे ना खड़ी हो। तो हमें उम्मीद है कि इस जुल्म और बर्बरियत के ख़िलाफ़ अवाम भी जो है अपनी हुकूमत के शाना बशाना खड़ी होगी। गुज़िश्ता दिनों बलूचिस्तान के इशूज़ को, चूँकि ज़ाहिरी हर फोरम पर बलूचिस्तान के मामलात को उठाया जाता है कि बलूचिस्तान में बैड गवर्नेंस है, बलूचिस्तान में करप्शन है, जो फ्यूल करती है इस टेररिज़म को, बलूचिस्तान की महरूमियाँ हैं, या बलूचिस्तान में इंतकामी सियासत है, वो फ्यूल करती है इस मूवमेंट को जो बलूचिस्तान में एक दहशतगर्दी की चल रही है। तो इस बात से कोई इनकार नहीं करता, बेशक ये बातें हैं। हमारी हुकूमत भी ये बात समझती कि ये महरूमियाँ और ये करप्शन, ये बैड गवर्नेंस बलूचिस्तान का एक बहुत बड़ा इशू, लेकिन आज का नहीं, ये कई दहाइयों से रहा है। ये सिर्फ आज की हुकूमत के वक्त में नहीं, ये कई दहाइयों से ये रहा है, जिसको ये हुकूमत जो है मुकम्मल तौर पर इस बात पर डिटरमिन है कि इसको
بہتر کر سکے اور گڈ گورننس کی طرف جایا جا سکے اور کرپشن کی روک تھام کی جا سکے اور بلوچستان کو ایک بہتر سمت کی طرف لے جا سکے. تو آپ نے لاسٹ ٹائم بجٹ میں اور انشاءاللہ جو آئندہ آنے والا بجٹ ہوگا اس میں آپ کو نظر آئے گا کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ڈائریکٹلی عوام کو ریلیف دیا جائے, مگر جیسی اس ریلیف کی طرف کوشش کی جاتی ہے اس طرح کے حالات جو ہے وہ پھر شروع ہو جاتے ہیں دہشت گردی کے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ان چیزوں کو ہم نے سمجھنا ہوگا, دیکھنا ہوگا کہ جب بھی ملک ایک صحیح سمت کی طرف گامزن ہوتی ہے تو اس وقت اس طرح کے واقعات ہونا شروع ہوتے ہیں. یہ بھی ہماری خواہش ہے, کوئی بھی حکومت نہیں چاہتی کہ وائلنس کے تھرو یا جو ہے جنگ یا آپریشن کے تھرو جو ہے اپنے مسائل حل کرے. کسی بھی حکومت کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ بغیر کسی نقصان کے اپنے معاملات کو حل کرے. تو اس حکومت کی بھی یہی خواہش ہے. روز اول سے وزیر اعلیٰ بلوچستان نے اپنے ہر تقریر میں, اپنے ہر اسمبلی فورم میں کھل کر مذاکرات کی دعوت دی, اور آج اس فورم پر بھی ہم کہتے ہیں کہ جن کے پاس مینڈیٹ ہے ان لوگوں کا جو لڑ رہے ہیں یا جو بلوچستان کی محرومیوں کی بات کرتے ہیں ان کے لیے تمام دروازے کھلیں, وہ آ کے مذاکرات کریں. تھینک یو ویری مچ. معزز صحافی دوستوں, دونوں صوبائی وزراء نے بلوچستان کی جو صوبائی حکومت ہے اس کی پالیسی حالیہ واقعات کے حوالے سے اور ان واقعات کے اثرات کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھی. موجودہ صوبائی حکومت پہلے دن سے بہت سی چیزوں پر واضح ہے. ڈائلاگ کی بات کی جاتی ہے کہ ڈائلاگ کیا جائے. موجودہ صوبائی حکومت وزیر اعلیٰ بلوچستان اسمبلی کے فلور پہ کئی مرتبہ یہ آفر کر چکے ہیں کہ اگر ڈائلاگ کا اختیار کسی اپوزیشن کے رہنما کو بھی چاہیے تو وہ اسے دینے کو تیار ہیں, اس کے بعد ڈائلاگ کو شروع کریں. بینگ اے چیف ایگزیکٹو آف دس پروونس, ایک الیکٹڈ چیف منسٹر کے سب سے بڑا فورم ان کے پاس بلوچستان صوبائی اسمبلی کا تھا. گزشتہ ایک سال سے جتنے بھی واقعات, چاہے وہ دہشت گردی کے ہوں یا اس کے علاوہ گورننس کے ایشوز ہوں, اس کے لیے 3 امپارٹنٹ سیشنز بلوچستان کی پروونشل اسمبلی میں کیے گئے, جن کے لیے تمام اراکین اسمبلی کو, جن میں اپوزیشن گورنمنٹ سے شامل تھیں, لا اینڈ آرڈر کا جو ایک اجلاس تھا وہ ان کیمرہ تھا, چونکہ کچھ ایسی حساس معلومات تھیں جنہیں اس وقت میڈیا کے سامنے نہیں لایا جا سکتا تھا, تمام لیا گیا اور صوبے کی تاریخ میں پہلی بار ہوا. جیسے شعیب جان نے ذکر کیا کہ گورننس کا بحران, موجودہ صوبائی حکومت اس بات کو ایڈمٹ کرتی ہے کہ بلوچستان میں جو ایشوز ہیں اس میں گورننس کا بحران بہت بڑا ہے. اسی کے لیے ہیلتھ اور ایجوکیشن کے حوالے سے بھی سیشنز بلوچستان صوبائی اسمبلی میں رکھے گئے اور ان میں میڈیا کو بلایا گیا, حقائق اور وے فارورڈ ان کے سامنے رکھے گئے. حالیہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں اس میں صوبائی حکومت بہت واضح ہے کہ ہمیں ڈفرینشیٹ کرنا ہوگا کہ دہشت گرد کون ہے اور کون نہیں ہے, اور صوبائی حکومت, موجودہ جو صوبائی حکومت ہے کم از کم وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی سربراہی میں, وہ اینٹی ٹیررزم اور کاؤنٹر انسرجنسی کے معاملے پہ کسی قسم کی کنفیوژن کا شکار نہیں ہے. بہت واضح موقف وزیر اعلیٰ نے لیا ہے. ان واقعات کے بعد جن جن فورمز پر جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو ہیں, کچھ ایسے ریپرزنٹیٹیوز جو الیکٹڈ نہیں ہیں, ان سب کو ہمیشہ ڈائلاگ کی دعوت دی. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں اور اس سے قبل ایک مرتبہ میاں شہباز شریف نے تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کو دعوت دی. بلوچستان صوبائی اسمبلی میں موجود تمام لوگوں کو وزیر اعلیٰ بلوچستان نے دعوت دی. اب اگر کوئی سیاسی قوت اس کا بائیکاٹ کرتی ہے تو ہمارے پاس کوئی دوسرا ایسا آپشن نہیں ہے کہ ہم انہیں ڈائلاگ کے لیے لے کر آئیں. اس وقت اس پریس کانفرنس کا مقصد واضح ہے کہ جتنے بھی لوگوں کو شناخت کے نام پہ قتل کیا جا رہا ہے, بلوچستان کی صوبائی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ پنجابی یا کسی اور قومیت سے تعلق نہیں رکھتے. جس بھی معصوم شہری کو, چاہے وہ مسافر کی صورت میں ہو, چاہے وہ کسی ادارے کے سیکیورٹی اہلکار کی صورت میں ہو, وہ ایک شہری کا قتل ہے اور اس شہری کے قتل کے خلاف جو بھی کارروائی صوبائی حکومت کو کرنی ہوئی کی جائے گی. کوئی سوال آپ لوگوں کا اس حوالے سے؟